کرکٹر اعجاز احمد صاحب اس وقت یہاں پہ یہ پسند کرتے ہیں، انہیں کیسے کھیلتے ہیں؟ السلام علیکم اعجاز احمد صاحب. جی وعلیکم السلام. آپ خود ایک کرکٹر ہیں، بھی پسند کرتے ہیں، کیسے کھینچ رہا ہے یہ کھیل آپ؟ یہ بالکل بڑا اچھا اور ہمارا روایتی گیم ہے پنجاب کا، اور اسے میں بچپن کے 14-16-17 سال کی عمر میں خود بھی کھیلتا رہا، لیکن بہت زیادہ جو کبڈی تھی جو ہم کھیلتے تھے وہ پوری گراؤنڈ میں ہوتی تھی، اب یہ پرو کبڈی ہے، لیکن ان شاء اللہ ود دا پیسج آف ٹائم یہ ڈیفینیٹلی ہماری امپروو کرے گی اور زیادہ، اور جیسے جیسے اس کی اچھی مارکیٹنگ کی جائے گی. دوسرا پی ایس ایل ہوئی تھی، تو پی ایس ایل میں پہلے سال اتنی وہ پاپولر نہیں ہوئی تھی، لیکن اگلے سال پھر اس سے اگلے سال بڑی اچھی، اسی طرح آئی پی ایل بھی. اب انڈیا کے اندر بڑی زبردست جا رہی ہے کبڈی کی ٹیم، کبڈی لیگ جو ہے، اور یہاں بھی ابھی اسٹارٹ ہوئی ہے، ہوپ فلی نیکسٹ ایئر یہ ٹوٹلی ڈفرینٹ لیگ ہوگی، لوگوں میں انٹرسٹ کریٹ ہوگا، لیکن پنجاب کی تو یہ روایتی گیم ہے، پنجاب میں تو ڈیفینیٹلی ہوتا ہے. میں جو کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے لوگ اسے کامیاب کرتے ہیں، یہ پہلا ایونٹ ہے، تیسرا دن ہے، لیکن لوگ آ رہے ہیں، اس کو لائیو براڈ کاسٹ کیا جا رہا ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں بس میرا جو جتنی بھی ٹیمیں اس کے جو آنرس ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ کرکٹر سے، فلم اسٹار سے، یو نو اچھے اینکرس جو ہیں، جو بھی اس وقت میڈیا کے پاپولر لوگ ہیں، سب کو انوالو کریں اس کے اندر، اور اس طرح اور زیادہ انٹرسٹ بڑھے گا. آپ نے دیکھا انڈیا میں سارے فلم اسٹار 3-3-4-4 اسٹار جو ہیں ایک جی، اور اس لیے وہ وہاں پہ بڑی پاپولر ہو گئی ہے، تو ہمیں یہ سارا تجرباتی سال ہے پہلا، اگلے سال سے یہ ساری چیزیں ان کو پتہ چل جائیں گی، اور اگلے سال سے میرا خیال ہے یہ بیٹر پوزیشن میں آئے گی. اچھا سر، لاسٹ کوشچن یہ ہے کہ آپ کس ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ میں برینڈ امبیسڈر ہوں گوادر بہادر کا، اور انہیں کا آج میچ ہے، پہلا میچ جیتے ہوئے ہیں، اور آج بھی ٹیم اسپرٹ بڑی ہائی لگ رہی ہے، کوئی بھی پہلا میچ جیت لیا کسی بھی ٹورنامنٹ کا تو بڑا امپورٹنٹ میچ ہوتا ہے، پہلا میچ کسی بھی لیگ کا، پہلا میچ جیتنے سے ان کا مورال بہت ہائی ہے، اور ان کا ابھی اسٹارٹ بھی بہت اچھا ہو گیا ہے، ابھی جو ہے وہ 10-10 ٹیم کے ساتھ جیت رہی ہے، اور ہوپ فلی آج بھی جیتے گی تو اس کا آگے کوالیفائی کرنے کا چانس بہت زیادہ برائٹ ہو جائے گا. سر ہم بیسٹ آف لک کہیں گے آپ کی ٹیم کو، آپ کو آپ ٹیم ہے اس کو کس طرح دینا ہے؟ جی بالکل بڑا اچھا، میرا ساتھی جو میرا دوست بھی ہے اور بھائی بھی ہے، اور میرا ان کے ساتھ فیملی ریلیشن بھی ہے، اور اس لیے جو ہے نا یہ پانچ سال پہلے جب حیدر علی نے یہ پلان کیا تھا، ہم اس وقت سے اس پہ کام کر رہے تھے، تو آج اللہ کا شکر ہے کہ ہم جو ہے اس وقت ہماری ٹیم جو ہے وہ میدان میں کھیل رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگلے سال سے اس کا بہت پازیٹیو رسپانس آئے گا. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے، تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ کرکٹر اعجاز احمد صاحب تھے جو کہ برانڈ ایمبیسڈر ہیں